औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीम लियाकत खिची। दोस्तों, आज का हमारा जो टॉपिक है वो ख़वातीन के मखसूस अमराज लिकोरिया पर है। अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटे के बटन को भी दबा दें ताकि तिब सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो सबसे पहले हम मर्ज लिकोरिया की तारीफ कर लेते हैं ताकि इसके इलाज में हमें आसानी रहे। लिकोरिया की तारीफ आम और सादा अल्फाज में ये बनती है कि वो सफ़ेदी माइल या जर्दी माइल रतूबत जो ख़वातीन के अज़ाए मखसूसा से खारिज हुआ करती है लिकोरिया कहलाती है। लेकिन याद रखें कि लिकोरिया की रतूबत हर हाल में नुकसानदेह नहीं होती। जब ये हर हाल में नुकसानदेह नहीं होती तो फिर इसके अखराज का मकसद क्या है, ये सुन लें कि लिकोरिया की रतूबत के अखराज का सबसे बड़ा मकसद ये है कि ख़वातीन के जो आज़ाए मखसूसा हैं उनको तर रखा जाए, उनकी सफाई होती रहे। इस मकसद के लिए कुदरत कामला ये रतूबत पैदा करती है जो कि उन आज़ाए मखसूसा की सफाई करके फिर इस रतूबत को खारिज करती रहती है। ये रतूबत नुकसानदेह तब होती है जब ये गैर तबाही हो जाती है, तो तब ये मर्ज का सबब बनती है। फिर इसमें जरासीम पैदा हो जाते हैं, बदबू पैदा हो जाती है, बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं और फिर ये अमराज का सबब बन जाती है। तो लाजमी नहीं है कि हर खारिज होने वाली रतूबत लिकोरिया होगी और नुकसान का सबब बनेगी। नहीं, ऐसा नहीं है। ये तब नुकसान का सबब बनेगी जब ये गैर तबाही हो जाएगी। ठीक है जी। अच्छा, अब हम चलते हैं कि लिकोरिया को हम दो हिस्सों में तकसीम कर लेते हैं। ठीक है, एक किस्म का लिकोरिया दिमाग व आसाब की सोजिश की वजह से रोनुमा होता है। इसमें खारिज होने वाली लिकोरिया की रतूबत रंगत में सफ़ेद होती है, ठीक है, बदबूदार होती है और इसमें जलन नहीं होती। पेशाब भी ज़्यादा आता है, रंगत में सफ़ेदी माइल आता है, मोटापा होता है, ज़ुबान पे सफ़ेदी माइल तह जमी हुई होती है, तबखीर मैदा बहुत ज़्यादा होती है, पेशाब कंट्रोल नहीं होता और इसमें मुब्तला ख़वातीन जो है वो औलाद जैसी नेमत से भी महरूम रहती हैं। ठीक है, और इसमें सबसे बड़ी अलामत जो है वो हैज़ कम हो जाता है या बंद हो जाता है और बाज़ सूरतों में तो हैज़ की जगह यही सफ़ेदी माइल रतूबत खारिज हुआ करती है। तो ये एक किस्म का लिकोरिया की किस्म हो गई और इस को हम दिमाग व असाब की सोजिश कहते हैं या फिर इसको बलगमी लिकोरिया भी कह दिया जाता है। तो अब इसका असूल इलाज नोट कर लें। सबसे पहले तो आपने बलगमी ग़िज़ाओं को बंद कर देना है और उसकी जगह तुर्श ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करनी है, जैसे दही है, दही भले हैं, मछली है, बड़ा गोश्त है, फालसा है, आलू बुखारा है, अंगूर हैं, ठीक है, अनार है, ये चीज़ें, मटर हो गया, ठीक है, चने की दाल हो गई, बेसन का हलवा हो गया, ये चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करनी हैं। तो दवाओं में आपने क्या चीज़ें इस्तेमाल करनी है नोट कर लें। ऐसी सूरत में आप मुरब्बा आमला 2 अदद सुबह निहार मुँह खाना शुरू कर दें और ऊपर से 1 कप लौंग और दारचीनी का कहवा पी लें। तो चंद ही दिनों में लिकोरिया जो कि बलगमी लिकोरिया होता है उससे निजात मिल जाती है। दूसरे नंबर पर 1 पाव दही सुबह लाजमी खाया करें, हल्का नमक मिला के। दही बलों की 1 प्लेट सुबह भी खाएं और शाम भी खाएं। अगर आपको कब्ज़ है तो बाज़ार से आपको कौर तुमे का मुरब्बा आसानी मिल जाता है,
اس کے 1 یا 2 ٹکڑے لازمی کھائیں۔ یہ جہاں قبض کو دور کرے گا، وہاں تبخیر معدہ کو بھی ٹھیک کرے گا، بخار کو بھی اتارے گا، سوزش کو بھی دور کرے گا، بھوک بھی لگائے گا، ٹھیک ہے، تو اس کو لازمی استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اگر کمزوری ہے، ٹھیک ہے، اس میں کمزوری کیوں ہوتی ہے کہ کیونکہ یہ بلغمی لیکوریا ہے اور بلغم ہیموگلوبین میں تبدیل نہیں ہو سکتی، جس کی وجہ سے خون کی کمی ہو جاتی ہے۔ تو ایسی صورت میں آپ نے بھنے ہوئے چنے 20 عدد، کشمش 15 عدد اور انجیر 5 عدد صبح اور شام لازمی کھانی ہے۔ دوا کے طور پر نسخہ نوٹ کر لیں۔ ایک اور چیز آپ سے التجا ہے کہ خدارہ اس مرض میں پھٹکڑی اور خشک دواؤں کے نزدیک نہ جائیں، ورنہ یہی پھٹکڑی آپ کو یہ جو رحم میں رسولیاں بنتی ہیں ان کا شکار بنا دے گی، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، نسخہ نوٹ کر لیں۔ اس میں آپ نے لینی ہے جی حلیلہ سیاہ بریاں، ٹھیک ہے، اور دوسری چیز آپ نے لینی ہے آملہ، اور تیسری چیز آپ نے لینی ہے گندھا کاملا سار۔ تینوں چیزوں کو انتہائی باریک کر لیں صاف ستھرا کر کے، ٹھیک ہے، اور یہ تینوں چیزیں آپ نے برابر وزن لینی ہیں، اور 1 گرام صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ خشکی محسوس کریں تو ساتھ 1 کپ دودھ کا استعمال کریں۔ تو یہ علاج آپ کا ہو گیا بلغمی لیکوریا کا۔ اب جو لیکوریا کی دوسری قسم ہے وہ ہے صفراوی لیکوریا۔ یہ لیکوریا کی رطوبت زردی مائل ہوتی ہے، تھوڑی خارج ہوتی ہے، جلن کے ساتھ خارج ہوتی ہے، بہت زیادہ بے چینی ہوتی ہے، بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے، پیٹ میں مروڑدار درد رہتا ہے، اور اس کی بدبو بہت زیادہ ہوتی ہے، بلغمی لیکوریا کی نسبت زیادہ ہوتی ہے، چڑچڑاپن زیادہ ہوتا ہے، غصہ بہت زیادہ آتا ہے، بعض اوقات رحم سوزشناک ہو جاتا ہے، الرجی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، رحم میں بھی شدید خارش ہوتی ہے، پیشاب بھی زردی مائل آتا ہے، مقدار میں کم آتا ہے، جلن کے ساتھ آتا ہے، قطرہ قطرہ آتا ہے، زبان پہ زردی مائل تہ جم جاتی ہے، ٹھیک ہے جی، جس سے بدبو آتی ہے، اور کیڑا ہوتا ہے جو کہ اندر گرتا ہے۔ تو یہ سارے عوارضات ہوتے ہیں۔ اگر اس مرض کی پہچان کریں تو جب آپ یہ انگلیاں رکھیں گے نبض پہ تو یہ نبض 4 انگلیوں پر محسوس ہوگی، حرکت میں تیز ہوگی لیکن قوام میں پتلی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اگر یہ نبض ہو تو لیکوریا صفراوی ہوگا، گرم لیکوریا ہوگا، اور اگر نبض دباؤ دینے سے آخری انگلی پر محسوس ہو یا 1.5 انگلی پر محسوس ہو، قوام میں موٹی ہو، حرکت میں سست ہو، مقام کے لحاظ سے انتہائی نیچے ہو، تو وہ اعصابی لیکوریا کا بتاتی ہے، بلغمی لیکوریا کا بتاتی ہے۔ اب آپ نے صفراوی لیکوریا یا گرم لیکوریا، ٹھیک ہے، اس کا علاج کیسے کرنا ہے؟ سب سے پہلے تو گرم غذائیں بند کر دیں، برائلر بند کر دیں، انڈا بند کر دیں، میتھی، پالک، ساگ، کریلا، اخروٹ، پستہ، بادام، یہ ساری چیزیں بند کر دیں، ٹھیک ہے نا جی، اور اس کی جگہ کاربوہائیڈریٹس یعنی بلغمی غذائیں کھائیں، خربوزہ کھائیں، تربوز کھائیں، انار کھائیں، کدو شریف کھائیں، یہ غذائیں زیادہ استعمال کریں۔ دوا کے طور پہ آپ نے کیا استعمال کرنا ہے؟ دوا کے طور پر جناب آپ نے گاجر کا مربع استعمال کرنا ہے۔ گاجر کے مربے پر آپ چھوٹی الائچی کا سفوف چھڑا کے صبح نہار منہ کھایا کریں، اوپر سے 1 کپ دودھ پی لیں، تو انشاءاللہ چند ہی دنوں میں صفراوی لیکوریا اور اس کی پوری علامات جو ہیں وہ دور ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ بادام کے 20 دانے رات کو پانی میں بھگو دیں اور صبح اس کو مکھن کے ساتھ کھایا کریں، اور اوپر سے 1 کپ دودھ پی لیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا۔ دوا کے طور پر نسخہ نوٹ کر لیں کہ اس میں آپ نے ہلدی، ملٹھی، سونف 1 تولہ لینا ہے، اور ریوند خطائی آپ نے 3 تولے لینا ہے۔ چاروں چیزوں کو باریک پاؤڈر کر لیں اور 1 گرام صبح دوپہر شام استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ یہ نسخہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ نے سونف لینا ہے، زیرہ سفید لینا ہے اور چھوٹی الائچی لینی ہے، اور ان کو بھی باریک پاؤڈر کر کے، ٹھیک ہے، 1 گرام صبح دوپہر شام استعمال کر سکتے ہیں۔